ہمارے سے تکلیف ہو تو ہو، ہم نے کبھی کسی کے خلاف بات کی؟ ہم نے کبھی کسی کی، ہم نے کبھی کسی کی ذات پہ پرسنل اٹیک کیا؟ اگر اہل بیت کا ذکر آئے تو ہم کج وج کے کرتے ہیں، اگر صحابہ کا ذکر آئے تو ہم کج وج کے کرتے ہیں، نہ ہم وہاں کمزوری دکھاتے ہیں نہ ہم یہاں کمزوری دکھاتے ہیں۔ اکابرین امت کی باری آئے تو ہم کہتے ہیں مشائخ چشت ہوں تو ہمارے سر کے تاج، قادری سلسلے کے مشائخ ہوں تو ہمارے سر کا تاج، نقشبندی سلسلے کے مشائخ ہوں تو ہمارے سر کا تاج، سہلوردی سلسلے کے مشائخ ہوں تو ہمارے سر کا تاج۔ ہم نے کبھی تمہارا نام نہیں لیا، نہ کسی کا ابھی نام لے رہا ہوں، نہ کسی کا نام لے کے کسی کے خلاف بولا۔ صحابہ کی تعظیم پہ بات کرتے ہیں، ہم اہل بیت کی تعظیم پہ بات کرتے ہیں۔ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اہل بیت ہمارے سر کا تاج ہے، لیکن صحابہ کے خلاف بھونکنے والا رافضی جہنم کا کتا ہے تو تم کیوں چلاتے ہو چور کی داڑھی میں دکھتا کیوں دکھتا ہے؟